بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو آج ہم واقعہ لے کر آئے ہیں حضرت خالد ولی دراز اللہ تعالیٰ عنہ کی اس جنگ کا جس میں انہوں نے ایک قلعہ کا پورا سال محاصرہ کیے رکھا تھا لیکن انہیں فتح نصیب نہیں ہو رہی تھی پھر اللہ تعالیٰ نے کس طرح انہیں روزے کی برکت سے انہیں فتح نصیب فرمائی اگر آپ اسلامی واقعات والی ویڈیوز میں دلچسپی رکھتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے ملک شام میں ایک شہر تھا جو پہاڑ کی چوٹی پر بنا ہوا تھا جس کا قلعہ بہت اونچا تھا اس شہر کا نام تھا میہ فارقین جب صحابہ کرم نے اس کا محاصرہ کیا تو پورا سال گزر گیا وہ فتح نہیں ہو رہا تھا تو خالد ولید رازی اللہ تعالیٰ نے بہت پریشان ہوئے تو تمام جنگجو صحابہ کو انہوں نے مشورے کے لیے طلب کر لیا اور مشورے میں یہ طے پایا کہ تمام صحابہ جتنے بھی جنگجو ہیں سارے کے سارے روزہ رکھیں گے ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں روزے کی برکت کی وجہ سے فتح نصیب فرما دے جب روزے کی افطاری کا وقت آیا تو حضرت خالد بن ولید درازی اللہ تعالیٰ جب اپنے خیمے میں گئے تو وہاں پر جا کے دیکھا کہ افطاری کے اندر صرف ایک پانی کا گلاس پڑا ہے تو انہوں نے سوچا کہ شاید میرا غلام بیمار ہے یا ان سے بھول ہو گئی انہوں نے اس لیے صرف پانی کا گلاس رکھا ہے اور کوئی کھانے کی چیز نہیں رکھی دوسرے دن پھر افطاری کا وقت آیا تو حضرت خالد بن ولید درازی اللہ تعالیٰ اپنے خیمے میں گئے اور وہاں پر جا کے دیکھا کہ صرف پانی کا گلاس پڑا ہوا ہے اور کوئی کھانے کی چیز اس کے غلام نے نہیں رکھی تھی تو انہوں نے سوچا شاید میرے غلام کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے یا اسے بھول ہو گئی ہے انہوں نے پھر اسے نہیں پوچھا جب تیسرے دن افطاری کا وقت آیا تو حضرت خالد بن ولید دراضِ اللہ تعالیٰ اور اپنے خیمے میں گئے جا کر دیکھا کہ وہاں پر پھر پانی کا گلاس ہی پڑا ہوا ہے اور کوئی چیز اس نے نہیں رکھی افطاری کے لیے تو انہوں نے اپنے خادم کو بلایا اسے پوچھا کیا تم بیمار ہو اس نے کہا نہیں میرے آقا میں بیمار نہیں ہوں کیا تم سے بھول ہو گئی ہے تم روزانہ میری افطاری میں صرف پانی کا گلاس کیوں رکھتے ہو تو وہ غلام کہنے لگا آقا میں تو آپ کی افطاری کے لیے تمام چیزیں رکھتا ہوں نہ جانے کون کھا جاتا ہے تو حس بن ولید راض اللہ تعالیٰ کرنے لگے کل سے تم نے ایک خیمے کا پہرہ دینا ہے یقیناً اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی راز ہوگا جب چوتھا دن آیا تو غلام نے افطاری رکھی اور باہر جا کے انتظار کرنے لگا کہ دیکھتا ہوں کہ افطاری کون کھا جاتا ہے دیکھا کہ ایک کتا آتا ہے وہ روٹی اٹھا کے چلا جاتا ہے اس دن جا کے حس بن ولید راز اللہ تعالیٰ کو بتایا کہ حضور ایک کتا آیا وہ روٹی اٹھا کے لے گیا حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کتے کے پیچھے جاتے ہیں. ایک نہر آتی ہے کتا اس نہر کو اس ندی کو کراس کرتا ہے تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ اس کے پیچھے ہوتے ہیں. آگے جا کے دیکھتے ہیں کہ ایک سرنگ آتی ہے حضرت خالد بن ولد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سرنگ میں گھستے ہیں دوستو حضرت خالد بن ولد رضی اللہ تعالیٰ عنہ لمبے قد اور پتر جسم والے تھے دشمن دیکھ کے سوچتے تھے کہ ہم اس کو ایک ہی وار سے ختم کر دیں گے لیکن اللہ تعالیٰ نے اسے ایسی طاقت عطا فرمائی تھی کہ وہ اپنے راستے سے پہاڑوں تک کو بھی ہٹا دیتا تھا تو حضرت بن ولید راضے اللہ تعالیٰ عنہ اس سرنگ میں گھستے ہیں اور جا کے دیکھتے ہیں کہ وہ سرنگ اسی قلعے میں جا کے ختم ہوتی ہے جس کا وہ پورے سال سے محاصرہ کر کے بیٹھے ہوئے تھے خالد بن ولید راض اللہ تعالیٰ واپس آ کے سو ایسے صحابہ کرام کو حکم دیتے ہیں کہ تیار ہو جاؤ سرنگ کے اندر گھس کے ہم نے قلعے کو فتح کرنا ہے جو پتلے ہوں تو صحابہ اکرام سو تیار ہو جاتے ہیں جب ادھر پہنچتے ہیں تو صرف اٹھاسی ہی اس قلعے کے اندر سروں کے اندر داخل ہو پاتے ہیں کیونکہ باقی کچھ تھوڑے موٹے اور تازے تھے تو صرف اٹھاسی صحابی اس سرنگ کی مدد سے اس قلعے کے اندر داخل ہو پاتے ہیں اور قلعے کے اندر داخل ہو کے جب وہ مین دروازہ کھولتے ہیں قلعے کا تو تمام صحابہ کرام اس کے اوپر حملہ کر کے اس قلعے کو فتح کر دیتے ہیں یوں اللہ تعالیٰ نے اس روزے کی برکت کی وجہ سے حضرت خالد بن ولید راز اللہ تعالیٰ عنہ کو اس قلعے کی فتح عطا فرما دی جس کا انہوں نے ایک سال سے محاصرہ کی ہے اگر ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں میں شیئر کرنی ہے اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملیں گے اللہ حافظ